الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعقبة <applause> للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا تعلیم و أونلاين لائن پروگرام کا لكي سبق لے کے آپ حاضر آج کا ہمارا عنوان ہے کہ وہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جس سے آدمی کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے پہلی چیز جس سے آدمی کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے وہ ہے جمع کرنا آدمی اپنی بیوی سے جمعہ کر لے تو اس سے آدمی کا روزہ ٹوٹ جائے گا روزہ بھی ٹوٹے گا اور ساتھ فدیہ بھی لازم آئے گا اس کی دلیل سید بخاری کے اندر سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے آ کے کہتے اللہ کے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ہلاک ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کس چیز نے تجھے ہلاک کر دیا کہتا اللہ کے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں روزے کی حالت میں اپنی بیوی سے جمع کر بیٹھا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک غلام ازاد کرنے کی استطاعت ہے کہتا ہے نہیں اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو مہینے کے مسلسل روزے رکھ سکتے ہو کہتا ہے نہیں اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ساٹھ مسکینوں کو کھانا کھلا سکتے ہو کہتا ہے اللہ کے رسول اس چیز کی بھی استطاعت نہیں ہے تو یہاں سے ہمیں دو چیزیں سمجھ آتی ہیں ایک تو یہ ہے کہ جمع کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور دوسرا اس آدمی کے اوپر فدیہ بھی لازم آتا ہے جو آدمی اس فعل کا ارتقاب کر بیٹھے اور دوسری چیز جس سے آدمی کا روزہ ٹوٹتا ہے وہ ہے استمنا کہ آدمی منی نکلوائے یا خود نکالے ایک یہ ہے کہ آدمی سویا ہوا ہے اس کو سوئے ہوئے احتلام ہو جاتا ہے تو یہ آدمی کے اختیار میں نہیں تھا تو ایسی صورت میں آدمی کا روزہ نہیں ٹوٹتا لیکن آدمی اپنے ہاتھ سے یا اپنی بیوی کو کہہ کہ کے ایسا کرتا ہے تو اس سے آدمی کا جو ہے وہ روزہ ٹوٹ جائے گا اس کی دلیل صحیح بخاری کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے حدیثِ قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یتر کو و ہوا و ہوا من اجلی روزہ دار آدمی اللہ فرماتے ہیں میری رضا کے خاطر کھانے پینے اور اپنی خواہش کو چھوڑ دیتا ہے لیکن یہ آدمی جو ہے اس نے اپنی خواہش کے اوپر عمل کیا ہے اللہ کی رضا کے خاطر جو ہے اپنی خواہش کو ترک نہیں کیا تو اس وجہ سے اس آدمی کا جو ہے وہ روزہ ٹوٹ جاتا ہے تیسرا وہ آدمی جو جان بوجھ کے کوئی چیز کھا لیتا ہے یا پی لیتا ہے اس سے بھی آدمی کا جو ہے وہ روزہ ٹوٹ جاتا ہے یہ جو ابھی حدیث ہم نے بیان کی ہے اس میں اللہ فرماتے ہے کہ روزہ دار آدمی میری رضا کے خاطر کھانے اور پینے کو ترک کر دیتا ہے چھوڑ دیتا ہے لیکن ایک آدمی اگر بول کے کھا لیتا ہے یا کوئی چیز پی لیتا ہے تو اس سے آدمی کے روزے کے اوپر جو ہے وہ کوئی فرق نہیں پڑتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو کھلایا بھی ہے اور پلایا بھی ہے چوتھی چیز جس سے آدمی کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے کہ آدمی قصدن ارادتن جان بوجھ کے کہہ کر دے تو اس سے بھی آدمی کا جو ہے وہ روزہ ٹوٹ جاتا ہے اس کے دلیل جامع ترمزی کی روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس آدمی کو کہہ آ جائے بغیر قصد کے اس آدمی کے اوپر قدار نہیں ہے اور جو آدمی جان بوجھ کے کہہ کر دیتا ہے تو اس آدمی کے اوپر قضاء ہے اس آدمی کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور پانچویں چیز اس کا تعلق عورتوں کے ساتھ ہے کہ عورت روزے کی حالت میں ہے اور ایسی حالت میں عورت کو حیض یا نفاس کا خون آ جائے تو اس سے بھی عورت کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے سعی بخاری کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیہ سعدۂ حیادت لم تسلی ولم تسم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا نہیں ہے کہ عورت جب حیضہ ہوتی ہے تو نہ وہ نماز پڑھتی ہے اور نہ ہی روزہ رکھتی ہے یہ چند چیزیں میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہیں جس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ مجھے اور آپ کو قرآن و حدیث کو سمجھنے کی اور اس کے مطابق عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ هل لك سر عند الله بينك انت وبين الله